معلوم کسی بھی ملک کی ترقی کا انحصار اس کی زراعت پر منحصر ہے. پاکستان بھی ان زرعی ممالک میں شامل ہے جس کا 70% حصہ زراعت پر مشتمل ہے. زرعی اور مادی دولت سے مالا مال خطہ خیبر پختونخوا وزارت کا ضلع مانجھیرا بھی زراعت کے لیے درخیز علاقہ ہے. یہاں زرعی انقلاب برپا کرنے کے لیے وزیر اعلی محمود خان نے 65 کلومیٹر طویل نہر کے تعمیر کے منصوبہ کا افتتاح کیا جس کا کام تیزی سے جاری ہے. 1907 میں فیلڈ مارشل جنرل ایوب خان کے دور میں سلم رائٹ کینال شمکیری کا منصوبہ زیر غور لایا گیا جو مختلف حکومتوں کی سب میری کی نظر میں رہنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے ضرورت محسوس کرتے ہوئے ترجیح برادر پر شروع کیا. ناظرین کو ریٹنگ کے ذرخیز مقامی دولت سے مالا مال خطہ کی زرعی اراضی کی پیداوار کو بڑھانے کے لیے سلم رائٹ کینال کا منصوبہ انقلاب برپا کرے گا. نہر کے ساتھ 65 کلومیٹر 15 فٹ چوڑی سڑک بھی ملحقہ دیہاتوں کے عوام کا معیار زندگی بلند کرے گی. جہاں ان کی اراضی کی اہمیت میں اضافہ ہوگا وہاں پانی کی سہولت ملنے سے سال کے 12 مہینوں میں زمیندار کاشتکاری بھی کر سکیں گے. ناظرین نہر کے منصوبے میں عوامی فلاح بہبود کو ملحوظہ خاطر رکھا گیا. پاکستانی انجینئرز نے زیادہ آبادی والے دیہاتوں میں رہائشی گھروں کو بچانے کے لیے بعض مقامات پر نہر کو زمین سے بلندی پر لے جا کر تعمیر کی اور 2 دیہاتوں سے 5 فٹ طویل ٹنل کے ذریعے گزارا جائے گا. نہر کی تعمیر سے 11,872 ایکڑ اراضی سیراب ہوگی. زیتون، گندم، چائے، تمباکو، کپاس، گنا، آلو، پیاز، ٹماٹر، مٹر، شلجم، کھیرا، پھلی اور دالوں کی کاشت میں سہولت ملے گی. پاکستان جب بنا اس وقت ایک منصوبہ ایک نہر جو تھی اس کی رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ پہ بنی خان عبدالقیوم خان وزیر اعلیٰ تھے اس کی. پھر اسی وقت لوگوں کا یہ مطالبہ تھا کہ ایک رائٹ سائڈ پہ بھی بنائی جائے لیکن رائٹ سائڈ کے جب بھی وہ نہر آیا اس کے سروے ہوتا تھا تو اس میں کچھ نہ کچھ لوگوں کی اور پولیٹیکل جو ہمارے لیڈرشپ تھی ان کی لائکنگ ڈس لائکنگ کی وجہ سے یہ پوسٹ پونڈ ہوتا گیا. سروے ان کے ہوتے گئے اور آخر اب جا کر اس کا جو تھا یہ منصوبہ منظور ہوا اور یہ 2-3 سال ہو 2 سال ہو گئے ہیں. 2019 میں ہم نے اس پہ کام شروع کیا ہے. کنٹریکٹر کو ورک آرڈر دیا ہے اور اس سے موبلائز ہوا ہے, کام شروع کیا ہوا ہے اور یہ کچھ 2 سال میں تقریباً ہم اتنی نہر بنا لی ہے اور آگے بنا رہے ہیں اس کو اور ان شاء اللہ یہ پروجیکٹ جو ہوگا 2023 میں مکمل ہوگا. اور اس سے ہمارے پوری اس میں 1-2% جو ہوگا ہماری کے پی کے کا ایریا جو ہوگا جو اس میں اضافہ ہوگا وہ اس میں شامل ہوگا اور پورے ملک کا جو ہماری کنٹری کا 0.5% ایریا کا اضافہ ہوگا اس میں. اور مانسیرا لیول پر ہم کچھ 35% زمین جو ہوگی وہ مزید اس میں آئے گی. تو یہ ہمارے پروجیکٹ کے سیلینٹ فیچر ہیں.